अच्छा जी, अब जो नेक्स्ट अवार्ड है जी मेरे पास वो है जी, अब थोड़ा सा मैं यहाँ पे जी नहीं, ये सीनियरिटी का थोड़ा सा सीन है आसिम रजा साहब का, जो ख्वाजा कामरान साहब का। जी बिल्कुल सही है। सामईन मोहतरम, चूँकि ये तमाम दोस्त जो हैं इनके यकीनन आप नाम से और काम से वाकिफ़ हैं, लेकिन ये इस माइक्रोफोन का असूल है कि सीनियरिटी जब आप किसी चैनल को ज्वाइन करते हैं तो उसमें जो लोग आपसे पहले से काम कर रहे हैं, ख़ास आप तरक्की की मनाजिल तय करते हुए उनसे आगे ही क्यों ना गुजर जाएं, बहरहाल वो आपके सीनियर करार पाते हैं। तो जो नेक्स्ट अवार्ड है वो हमारे पास है 101 इंटरनेशनल की बहुत ही शानदार और मुख्तलिफ आवाज़, इस हवाले से कि जब मैंने 101 इंटरनेशनल शोज़ का आगाज़ किया तो इनकी एक ओपनिंग है जो बड़ी ज़ुबान ज़द-ए-आम हुई, और ख्वाजा कामरान जो हैं वो उसको अपने मखसूस अंदाज में अपने शो को ओपन करते रहे। बहुत सारे शोज़ हैं ख्वाजा कामरान के पार्ट पर, और बहुत सारे ईद बाज़ार शोज़ हैं। बहुत ख्वाजा कामरान उस टीम का हिस्सा हैं जिन्होंने बहुत अर्ली स्टेज में इस चैनल के लिए काम करना शुरू किया। ये वो ज़माना था जब एक प्राइवेट चैनल के साथ FM 101 का कंपटीशन था, और उस ज़माने में ख्वाजा कामरान ने बड़े अच्छे तरीके से अपनी जिम्मेदारियों को निभाया, अपने शोज़ को निभाया। इनके हिस्से में एक और बहुत अच्छा शो जो है वो है अंडरग्राउंड बैंड्स को मुतारिफ करवाने का। ऐसे बैंड जिनका काम अभी रजिस्टर्ड नहीं हो पाया है, जो नौजवान लोगों के बैंड हैं, वो तमाम के तमाम अवार्ड्स इनके हिस्से में आए जो इनका हक बनता था। लेकिन आज की शब ख्वाजा कामरान के लिए और हमारे लिए बहुत ख़ास है। ख्वाजा कामरान जो हैं वो एक तवील अरसे से जी हाँ, एक तवील अरसे से ख्वाजा कामरान जो हैं वो 101 इंटरनेशनल पे रेगुलर शोज़ नहीं कर रहे हैं। इनके बहुत से चाहने वाले इनका पूछते हैं। आज की शब जब वो शो सुन रहे होंगे या आपसे कुछ देर बाद माइक्रोफोन ख्वाजा कामरान के पास आएगा तो वो उनकी आवाज़ भी सुनेंगे। ख्वाजा कामरान ने ऐसे बहुत सारे बैंड अपने प्रोग्राम से मुतारिफ करवाए। जब माइक्रोफोन इनके पास जाएगा तो ये उसको ज़रूर शेयर करेंगे, अपनी उस याद को जो सैयद उस्मान के साथ गालिबन ये शो करते थे, कि वो कौन कौन से बैंड्स थे जो बाद में फिर पूरे मुल्क में मशहूर हुए। ख्वाजा कामरान इस वक्त एक मल्टी नेशनल कंपनी में काम करते हैं, मसरूफ़ आदमी हैं। मैं आपको बताता चलूँ जी कि सज्जाद खान साहब और ज़ीशान आदिल साहब चूँकि अपना अवार्ड वसूल कर चुके हैं, तो मैं आपको बता दूं कि सैयद ज़ीशान आदिल साहब जो हैं साथ ही साथ उनकी कैटेगरी जो है उसको भी उनकी बेपनाह खिदमात की बुनियाद पर, और सज्जाद खान साहब की भी बेपनाह खिदमात का इतराफ़ करते हुए 101 चैनल ने उनकी कैटेगरी को भी एनहांस कर दिया है और उसे OS यानी आउटस्टैंडिंग कैटेगरी में तब्दील कर दिया है। जी हाँ, ख्वाजा कामरान जिनकी आवाज़ जब तक हम सुनते रहे उसमें वही वकार बरकरार रहा जो उन्होंने गुज़िश्ता कई सालों से मेंटेन किया हुआ था। और ये एक ब्रॉडकास्टर की बहुत बड़ी कामयाबी होती है कि वो कई साल तक माइक्रोफोन से वाबस्ता रहे और उसके सुनने वाले उसकी एनर्जी में, उसके जज्बों में कमी ना पाएं। आपकी बहुत सारी तालियों में ख्वाजा कामरान सामईन मोहतरम, चूंकि ख्वाजा कामरान अब 101 इंटरनेशनल पे रेगुलर शोज नहीं करते हैं, रेडियो पाकिस्तान FM 101 ने इनकी अजीम खिदमात के इतराफ में जो एक दिहाई तक जारी रही उसमें ये अवार्ड उनको दिया है। गो कि इनकी खिदमात के सिले में ये अवार्ड और इनकी कैटेगरी की जो तब्दील की गई है, एनहांस की गई है, उसमें ये अवार्ड एक बहुत ही छोटा सा स्वीनियर है। लेकिन खुदा लम यज़ल से दुआ है कि ख्वाजा कामरान जब तक रेडियो से वाबस्ता रहें, वो FM 101 पर प्रोग्राम करते रहें। और ख्वाजा कामरान के बारे में मैं अगेन ये कहूँगा कि होटल कैलिफोर्निया सच अ लवली प्लेस। क्योंकि आप अंग्रेजी गाने भी सुनते हैं ना। जी, मैं गुजारिश करूँगा ख्वाजा कामरान साहब से। जी, ख्वाजा कामरान साहब एक और बहुत स्वीट आवाज़, बहुत ही नफीस इंसान, 101 इंटरनेशनल की जानी पहचानी आवाज़। अब कम सामीन मुखातिब होते हैं माइक्रोफोन से, लेकिन हमारी दुआ है कि वो जब भी उन्हें वक्त मिले तो वो ज़रूर तशरीफ़ लाएँ ताकि सुनने वाले
ان کے کام سے لطف اندوز ہو سکیں اور سیکھنے والے ان کے کام سے سیکھ سکیں. السلام علیکم. اللہ پاک کا بہت بہت احسان ہے کہ آج یہ اپنی خدمات کے حوالے سے ایک ایوارڈ ملا. نومبر 1998 میں ریڈیو پاکستان میں کو جوائن کیا, FM چینل کو جوائن کیا, اور ابھی ہم کچھ دیر پہلے بات کرے تو اس دور و دیوار سے جو خوشبو اس وقت ہمیں آتی تھی وہ خاص قسم کی ایک مہک ہے, وہ 12-13 سال گزرنے کے بعد بالکل اسی طرح موجود ہے. سیما صدیقی صاحبہ, سلمان معظم صاحب, نواز شیرین صاحبہ, بھائی شیخ صاحب, عابد حسین صاحب, ان سب کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے موقع دیا, جنہوں نے اعتماد کیا کہ یہ ایک لڑکا ہے, یہ بہت تیز بولتا ہے, اس کے آدھے لفظ سمجھ بھی نہیں آتے, ایک عجیب و غریب طریقے سے گفتگو کرتا ہے, یہ پتہ نہیں کہاں سے پڑھ کے آیا ہے, لیکن انہوں نے ایک کانفیڈنس رکھا کہ شاید ہی کچھ ایسی چیز ہے جو شاید کچھ اپنا انٹرسٹ ڈیولپ کروا دے گی لوگوں میں. ہمارے بہت سے دوست, ہمارے ٹیم ممبرز جو پاکستان کے مختلف علاقوں سے آئے, ان کو بہت بہت مبارکباد. انہوں نے ایوارڈ حاصل کیا ہے. اور ایک بات میں آپ کو بڑے آنیسٹلی بتاؤں کہ اگر آج کچھ لوگ ہمیں پہچانتے ہیں, جانتے ہیں, تو ہم نے جس وقت ریڈیو سٹارٹ کیا, FM سٹارٹ کیا, تو یقین مانیے اتنا کمپیٹیٹو انوائرمنٹ نہیں تھا, اتنا کمپٹیشن نہیں تھا, کیبل چینلز نہیں تھے, FM چینلز نہیں تھے. تو ہم جیسے بھی تھے, مطلب ہم چل گئے, ہمیں دھکا لگ گیا, کچھ ہم نے محنت کی, کچھ لسنرز کا پیار ہمیں ملا, اور ہم تھوڑا جلدی ہمیں کامیابی مل گئی. لیکن آپ لوگوں کے لیے بہت کمپیٹیٹو انوائرمنٹ ہے. ایک اور چیز کہ ہم اکثر دوست آپس میں بات چیت کرتے ہیں اور مختلف مشورے لیتے ہیں, مشاورت کرتے ہیں, سجیشنز دیتے ہیں. اپنی لائف میں اپنے جونیئر دوستوں کو, اپنے سینئر دوستوں کو, اپنے ساتھ کے بیچ میٹس کو ایک ایڈوائز کرنا چاہوں گا کہ اپنی لائف میں پرائرٹیز سیٹ کرنا بہت ضروری ہے. یہ جو وقت ہمارے پاس ہوتا ہے یہ بہت قیمتی ہوتا ہے. اس ایوارڈ کا کوئی فائدہ نہیں ہے جس کو لے کے آپ گھر جائیں تو اس آپ کو مبارکباد دینے کے لیے آپ کا گھر والا آپ کے ساتھ نہ کھڑا ہو. یہ بہت ضروری چیز ہے. ایوارڈ جیتے جاتے ہیں, یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ ہمارے ساتھ ہم سے بہت کوتاہی ہوئی, ہم اپنی شاید فیملی کو وقت نہیں دے پائے, جس کا مجھے پرسنلی بہت زیادہ ریگریٹ ہے. اور میری آپ تمام لوگوں سے یہی ریکویسٹ ہے کہ ریڈیو کو ٹائم دیں, بالکل دیں. ریڈیو کو اب اللہ کر رہا ہے کہ چیزیں بہتر ہو رہی ہیں, لوگ پروفیشن بھی اس کو اپنا رہے ہیں. اپنی پڑھائی کو کبھی بھی آپ نے نہیں چھوڑنا. اس کو آپ اگر ایز اے ہابی لے رہے ہیں یا ایز اے پروفیشنل آپ ایکسپرٹیز ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں, بالکل کریں. لیکن جو وقت آپ نے اپنی پڑھائی پر دینا ہے, جو وقت آپ نے اپنی فیملی کو دینا ہے, میں بہت اسٹریس کر رہا ہوں, وہ بہت زیادہ ضروری ہے. اگر آپ کے والدین زندہ ہیں, بزرگ ہیں, ان کو ٹائم دیں. اگر آپ کی شادی ہوگی, اپنی بیگم کو, اپنے بچوں کو ٹائم دیں. اور یہ جو ریڈیو کو جو چیز ہمیں ہمیشہ ڈرائیو کرتی رہی, ایک پیشن تھا. آف کورس ہمارے دوست نے بات کی, پیسہ نہیں تھا, ایک پیشن تھا. اور جب آپ کو ایسا فیل ہو کہ آپ میں وہ پیشن نہیں ہے, یا آپ اس میں فیل کرتے ہیں اس پیشن میں کمی آ گئی ہے, تو آپ چھٹیاں لے لیں, خود چھٹیاں لے لیں, مائک کو تھوڑی دیر کے لیے خیر آباد کر دیں. اگر آپ سمجھتے ہیں آپ میں پیشن دوبارہ نہیں آ رہا, تو اچھے وقت میں جب لوگ آپ کو پسند کرتے ہیں, لوگ آپ کو سننا چاہتے ہیں, اس وقت اگر آپ کسی حوالے سے ریڈیو کو خیر آباد کہہ دیں یا مائک سے ایک لمبے عرصے کی چھٹی لے لیں, تو وہ ایڈوائزیبل ہے. ادروائز آپ اپنے کام کو جسٹیفائی نہیں کر سکیں گے, اور جب آپ اپنے کام کو جسٹیفائی نہیں کر سکیں گے تو میرے خیال میں اس کام کرنے کا فائدہ نہیں ہوتا. آپ جو کام کرتے ہیں, آپ کو اس کام سے محبت ہونی چاہیے, پیار ہونا چاہیے. اگر محبت اور پیار اس کام کو کرنے سے آپ میں ہے, تو ڈیفینیٹلی جو ایکسپرٹیز ہے اور جو آپ کا ایک منفرد انداز ہے, یا جو آپ ایک پوزیشن یا ایک جگہ بنانا چاہتے ہیں لوگوں کے ذہنوں میں اور دلوں میں, وہ آپ بنا پائیں گے. ونس اگین جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے, پاکستان میں تمام سننے والوں کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے اتنے عرصے تک ہمیں سنا, ہمیں پسند کیا. میں ہمیشہ آپ لوگوں سے معذرت کرتا ہوں کہ میں ریگولر شوز نہیں کر پا رہا ہوں, کچھ میری مصروفیت ہیں, کچھ میری ڈومیسٹک اپنی پرسنل ریزنز ایسی ہیں. لیکن جب شیخ صاحب آپ یاد کریں گے, اور میں پوری کوشش کروں گا کہ میں آتا رہوں اور لوگوں سے بات چیت کرتا رہوں. اور شاید جو کچھ اس 10-12 سال میں ریڈیو سے سیکھا, یا اس زمانے کی دوڑ میں جو دھکے لگے ہیں, جو گر رہے ہیں, اٹھے ہیں, کچھ شاید 10 باتوں میں سے ایک آدھی بات کچھ ایسی کر جائیں جو کسی کا کام بن جائے, اس کو کوئی اچھی ایڈوائز مل جائے. ونس اگین تمام لوگوں کو بہت بہت مبارک ہو جنہوں نے ایوارڈ جیتا. اسی طرح محنت کرتے رہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی میں کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے. تھینک یو ویری مچ. محترم خواجہ کامران صاحب کی گفتگو آپ نے سنی جی.